नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान को इजहार के बहुत से तरीके दिए हैं जिनके ज़रिए हम अपनी सोच और अपने लफ्ज़ों को इजहार की शक्ल में बाहर ला सकते हैं। मतलब सिर्फ ज़बान का होना ज़रूरी नहीं है, और भी बहुत से तरीके हैं। जैसे एक शायर अपनी शायरी के ज़रिए अपने दिल के जज्बात का इजहार करता है, और अगर बात की जाए एक लिखारी अपनी लिखाई के ज़रिए, अपनी तहरीर के ज़रिए अपने जज्बात का इजहार करता है, उसी तरह एक मुसव्विर या मुजस्मा साज अपनी पेंटिंग्स या मुजस्मा साजी के ज़रिए अपने जज्बात का, अपने एहसासात का इजहार करता है। और पाकिस्तान में हम मुजस्मा साजी के हवाले से बात करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान में मुजस्मा साजी का क्या स्कोप है और किस तरह की जा रही है। हमारे साथ मौजूद हैं रिफत शाहीन साहिबा, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और रिफत शाहीन साहिबा की वजह से आपको ये भी बताऊं कि मुजस्मा साज भी हैं, साथ साथ पेंटर भी हैं और बिजनेस वुमन भी हैं। इतना कुछ हैं आप। अच्छा, बहुत खुशी होती है मुझे ऐसे लोगों से मिलके, खासतौर पर ऐसी ख़वातीन से मिलके जो कि अपनी लाइफ की एक डायरेक्शन बनाती हैं और किसी तरफ उसको लेके चल रही होती हैं और कामयाब भी होती हैं। तो आपसे मिलके भी मुझे बहुत खुशी हो रही है। थैंक यू सो मच। अच्छा रिफत, कैसे आपने शुरू की मुजस्मा साजी, और क्या बचपन से ही शौक था इसका? ऐसे ही है कि मैं बसा औकात इसके बारे में इजहार करती हूँ कि इसका शौक का मालूम नहीं पड़ता कि शौक था कि नहीं। आपको जब शऊर आता है, आपके सोचने का अमल आपके अंदर उजागर होना शुरू होता है जब आप पैदा होते हैं, उसके साथ साथ जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं तो ये चीज़ आपके अंदर आती रहती है, क्योंकि ये एक कुदरत से या फितरत से आपको हासिल होती है, तो आप इससे जुदा नहीं रह सकते। ये फिर खुद ब खुद आपको नेचर इस तरफ ले जाती है। बिल्कुल सही। अच्छा, मैं आपका काम देख भी रही थी और बड़ा ज़बरदस्त आपने काम किया। कहाँ करती हैं जाके? इतने खूबसूरत मुजस्मे आपने बनाए, इतनी खूबसूरत पेंटिंग की है। कैसे? तख़य्युल के बहुत भारी लफ्ज़ है, तख़य्युल आपका लगता है बहुत वसी है। बहुत शुक्रिया। एक्चुअली इस वक्त तो पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में काम कर चुकी हूँ मैं, और नाम लेते लेते बहुत वक्त हो जाएगा। अच्छा, मतलब आप पेंटिंग करने या मुजस्मा साजी करने के लिए किसी दूसरे इलाके में जाती हैं? बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि मुजस्मे इतने बड़े साइज़ के हैं कि उनको फिर यहाँ से ट्रांसपोर्ट करना मुश्किल हो जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो वहीं जाके अगर आपको कोई ऑर्डर मिलता है मुजस्मा साजी का, तो आप उसी इलाके में जाती हैं, वहाँ पर जाके बनाती हैं? ऐसे ही जैसे कि मुझे डेरा बुक्की में ऑर्डर मिला तो मैं डेरा बुक्की गई। इतना मजा आया मुझे, ट्रैवलिंग भी साथ साथ एडवेंचर भी हो गया। हाँ, ये चीज़ तो है, ट्रैवलिंग भी है साथ एडवेंचर भी, और खासतौर पे अगर आपके काम के साथ ट्रैवलिंग भी हो जाए तो इससे ज़बरदस्त चीज़ और कोई नहीं ऐसे ही है। बिल्कुल। अच्छा, पाकिस्तान में अगर हम बात करें मुजस्मा साजी के हवाले से, तो हम एक दो यूनिवर्सिटी का तो सुनते हैं कि वहाँ पर ख़ास तौर पर तरबियत दी जाती है, लेकिन हमने अभी बहुत ज़्यादा नहीं देखा है इतना कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस ऐसे हों जहाँ पर मुजस्मा साजी या पेंटिंग के हवाले से तरबियत दी जाती हो। आपको लगता है कि यहाँ पर ये कम है पाकिस्तान में ये चीज़? मैं फिर कहूँगी कि एक तो ये है कि आपके अंदर शुरू में पहले इस बात का उजागर होना बहुत ज़रूरी है कि आप एक मुजस्मा साज हैं या आप कुछ कर सकते हैं। उसके बाद आप इंस्टीट्यूट की तरफ आते हैं तो इंस्टीट्यूट सिर्फ आपको पॉलिश कर सकते हैं। अच्छा। आपको आपने जैसे कि कहा कि तख्लीक, या एक और आपने कहा बड़ा भारी तख़य्युल बड़ा भारी लफ्ज़ है, तो ये सिर्फ आपको ना खुदा की देन है, अल्लाह की जानिब से आती है। ये आपको इंस्टीट्यूट वगैरह जाने से या सीखने से नहीं आती। इंस्टीट्यूट्स ये हैं कि वो आपको बेसिक्स बताते हैं कि आज तक जो भी आर्टिस्ट पैदा हुआ तो उसने कुछ कवायद और ज़ाबित तय किए हैं कि ये तरीके हैं पेंटिंग करने के, मुजस्मा बनाने के, या फिर किसी की आंख को लुभाने के लिए। क्योंकि जब पेंटिंग का मुजस्मा बनता है तो उसमें सबसे बड़ा अंतर होता है आपकी आंख को कोई लुभा जाए। तो लुभाने के लिए हम अगर नए सिरे से रिसर्च शुरू करेंगे तो हमें टाइम लग जाएगा। तो बेहतर यह है कि हम अपने ओल्ड मास्टर्स को पढ़ लें कि उन्होंने क्या तरीके किए। तो उनके लिए अल्लाह मियाँ ने कुदरत में पहले से कुछ सेट पैटर्न्स रखे हैं। आप उन सेट पैटर्न्स पे अगर काम करते हैं तो एकदम से आपके लिए या किसी दूसरे के लिए वो चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत या दिलचस्पी रख लेती है। तो उसको हम बेसिकली लेते हैं कंपोजिशंस या कंट्रास्ट। तो ये ज़रूरी होते हैं पढ़ना, और ये आपको स्कूल कॉलेजेस सिखाते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मतलब पॉलिश तो आपको कोई कर सकते हैं, लेकिन असल में आपके अंदर ये चीज़ होनी चाहिए, आपको शौक होना चाहिए और कि आप किसी चीज़ को तख्लीक कर सके, कुछ नया बना सके। बिल्कुल। अच्छा, हम अक्सर लोगों का काम देखते हैं, उनका तकरीबन एक जैसा काम ही होता है, लेकिन आपका मैं काम देख रही थी, बहुत डिफरेंट चीज़ें आपने बनाई हैं। तो फिर वही बात आ जाती है, क्या आप किसी चीज़ से इंस्पिरेशन लेती हैं, किसी जगह पे जाती हैं, उस जगह की इंस्पिरेशन होती है, या फिर अगर आपको ऑर्डर आता है तो उनकी डिमांड होती है? ये आखिरी बात ज़्यादा सही है। डिमांड होती है। हाँ, डिमांड होती है। मैं कस्टमर्स का माइंड पढ़ती हूँ, कस्टमर्स के जो उनका चाह रहे होते हैं, तो मैं उसके अगेंस्ट जाने की कोशिश नहीं करती, क्योंकि कहते हैं ना कि गाग हमेशा दुरुस्त होता है। तो वो वाली बात है कि मैं उनका माइंड पढ़ के जो वो चाहते हैं वो बनाने की कोशिश करती हूँ। तो इसलिए हर एक का अपना एक दिमाग है, वो मुझे डिफरेंट चीज़ें बताते हैं, मैं उस हिसाब से करती हूँ। इसलिए हर दफ़ा का एक टास्क जो होता है मेरे लिए नया होता है, चैलेंजिंग होता है, और मैं घबरा रही होती हूँ कि आया मैं कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी।
اچھا لیکن یہ ہوتا ہے نا کہ جو ایک بتا رہا ہوتا ہے، گاہک بتا رہا ہوتا ہے، جیسے آپ نے کہا گاہک ہمیشہ درست ہوتا ہے، وہ بتا رہا ہوتا ہے کہ مجھے یہ چیز چاہیے، آپ بنانے والی ہیں، جب آپ وہ چیز بناتی ہیں وہ مطمئن ہو جاتے ہیں؟ ہمیشہ میرے سوشل میڈیا پہ لیٹرز اداروں کے بھرے پڑے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ میڈم جتنا آپ نے کام ہمیں دکھایا تھا اپنی پینٹنگز میں یا اسکیچ میں، آپ نے اس سے بہت بہتر کر کے دیا آن گراؤنڈ. یا پھر جیسے کہ میں نے اگر کسی سے کہا ہے کہ میں 3 ماہ لے رہی ہوں کام کرنے کے لیے، تو میں نے 1 ماہ 20 دن میں کام کر کے دے دیا. اچھا زبردست. تو وہ لیٹرز میں اپنے اکثر اوقات سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرتی رہتی ہوں. آپ کی ٹائمنگ کے حوالے سے یہ سوال آپ نے مجھے بڑی اچھی ایک چیز بتا دی کہ ایک مجسمہ بنانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ اس کا سائز کیا ہے. موسٹلی تو یہ ہے کہ میں 30 فٹ سے اوپر کے مجسمے بنا رہی ہوں آج کل پاکستان میں. تو میں 3 مہینے لیتی ہوں، لیکن میں دیکھ لوں میں جلدی بنا لیتی ہوں. تو میں جلدی بنا کے ان کو دیتی ہوں، میں کہتی ہوں چلو اگلا آپ کی سپیڈ زیادہ ہے. یہ اللہ کی طرف سے ہوا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ایک دم سے سپیڈ بڑھ گئی ہے. ورنہ ادروائز وہ دن بھی تھے کہ چھوٹے سے مجسمے کے لیے ہم مہینوں یا دنوں لگا دیتے تھے. اچھا یہ چیز ہوتی ہے کہ جب ہم کوئی کام نیا شروع کرتے ہیں تو تب وہ تھوڑا ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ جب ہمارا اس میں فلو آ جاتا ہے تو وہ 1 مہینے کا کام ہم 15 دن میں کر لیتے ہیں. ایسے بالکل ایسے، اور اس سے بھی ایسا کر. لیکن میں بتاتی چلوں کہ اللہ میاں کا نظام بڑا خوبصورت ہے کہ جیسے جیسے ہم کسی چیز میں پریکٹس حاصل کرتے جاتے ہیں، اپنی طاقت لگاتے جاتے ہیں، ایسے ایسے اللہ میاں ہمیں عمر کے ساتھ نیچے کرتے ہماری طاقت لیتے جاتے ہیں تاکہ ہم ان کے کنٹرول میں رہیں. بالکل بالکل، کنٹرول میں ہونا بھی ضروری ہے. اچھا رفعت، اس لیے بیلنس رہتی ہیں چیزیں، ہم اتنی سپیڈ پھر بھی نہیں دے پا سکتے. ہاں ہمارے میں ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں تو ساری اللہ تعالیٰ کی دین ہے، وہ چاہے ہمارا تخیل ہے، چاہے ہمارا فن ہے، جو کچھ بھی ہے، اور ایک ٹائم پہ جا کے یہ چیزیں بھی آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اچھا رفعت، پاکستان میں مجسمہ سازی کا کتنا سکوپ ہے؟ اگر آپ میرے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو میں بہت خوش ہوں. اچھا ہاں، بہت تیزی سے بدلاؤ آ رہا ہے. کو دیکھتے ہیں کہ وہ یہاں سے سیکھ کے پھر باہر کے ملک چلے جاتے ہیں کہ یہاں پہ تو اس چیز کا سکوپ نہیں ہے تو ہم باہر چلے جاتے ہیں. میں باہر سے واپس آ گئی. اچھا مطلب یہ بھی بہت اچھا پوائنٹ اٹھانے والا ہے کہ لوگ یہاں سے باہر جاتے ہیں اور باہر سے پاکستان. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اس میں ہمارے اداروں کا بہت زیادہ ہاتھ ہے. جو ہی انہیں میرے بارے میں معلوم ہوا کہ میں اتنا اچھا کام کرتی ہوں، ایک انٹرنیشنل کمپٹیشنز میں جا کے میں جیت چکی ہوں پوری دنیا میں پہلا انعام، تو میرے اصل میں اداروں نے مجھے واپس بلایا. انہوں نے مجھے کام دینا شروع کیا کہ کرتے کرتے میں پاکستان کی ہی ہو کے رہ گئی. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس میں میرے پاکستان کا بڑا ہاتھ ہے، میرے پاکستان کے اداروں کا بہت ہاتھ ہے کہ مجھے پاکستان روکی رکھا انہوں نے. تو آپ نے یہاں پر مطلب پاکستان میں کیا اتنے بڑے بڑے ادارے ہیں جو کہ مجسمہ سازی کو پروموٹ کر رہے ہیں، یا پھر وہ ان لوگوں کو بلانا چاہتے ہیں کہ جو اس طرح کا کام کرے؟ پاکستان میں کیا اس طرح کے ادارے موجود ہیں؟ بالکل. مجسمہ سازی کو اگر پروموٹ کوئی نہیں بھی کرا نا تو اس سے مجھے اس لیے فرق نہیں پڑ رہا کہ باقی جو ادارے، جب وہ لوگ جن کے اندر لطافت کا مزاج جو رکھتے ہیں، وہ لوگ جب کسی ادارے کو لیڈ کرتے ہیں، اس کے حکمران بنتے ہیں، تو وہ بلاتے ہیں کام کرنے والوں کو کہ آئے، ہمارا دل کرے اب آپ ہمیں ایسا کام کر کے دیں. اپنے خیالات کا، اپنے ادارے کا اظہار چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایک دیوار پہ اندر آنے والا دیکھ لے کہ ہمارا ادارہ کیا کر رہا ہے. بالکل. تو یہ اس طرح کی جو ادارے ہیں وہ زیادہ اس وقت پروموٹ کر رہے ہیں آرٹ کو، اور وہ ان کی پھر اپنے بجٹ کا بھی حساب ہے کہ جو جس کے پاس بجٹ ہے وہ اس طرح کے آرٹسٹ کو ہائر کرا، اس سے کام کروا رہا ہے. بجٹ کا بھی سب سے بڑا مسئلہ جی، سب سے بڑا مسئلہ بجٹ کا بھی ہے. تو اس طرح سے میں دیکھ رہی ہوں کہ پاکستان میں بہت تیزی کے ساتھ ماشاءاللہ مجسمہ سازی عروج پہ جا رہی ہے. اچھا رفعت، ایک چیز جو ہوتی ہے ہر آرٹسٹ میں ہوتی ہے، وہ چاہے وہ کسی بھی فیلڈ سے ہو، وہ چاہتا ہے کہ ایک ماسٹر پیس ضرور بنائے. کبھی آپ نے یہ خواہش کی کہ آپ کوئی ماسٹر پیس بنائے، یا کبھی کچھ ایسا بنایا کہ آپ کو لگا کہ یہ ماسٹر پیس ہے میرا؟ یہ خواہش نہیں آئی ابھی تک میرے اندر. اچھا. ہاں، مجھے لگتا ہے کہ میں ابھی اس قابل ہوئی نہیں کہ ماسٹر پیس بنا سکتی ہوں. اور باقی یہ ہے کہ لوگوں کو جو پسند آتا ہے وہ اکثر اوقات میرے ماسٹر پیسز میں، یعنی کہ ان کی طرف سے شامل ہو جاتا ہے کہ ان کے کمنٹس اس پہ اتنے آ جاتے ہیں، لوگ اس کو اتنا لائک کرتے ہیں، اس کا بار بار آرڈرز آ جاتے ہیں مجھے کہ آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اتنا بہترین کام تھا میرا کہ لوگ اس کو بار بار آرڈر کر رہے ہیں. تو سب سے زیادہ چیلنجنگ ابھی تک آپ کو کون سا کام لگا اپنا؟ میں سمجھتی ہوں کہ چیلنجنگ کام کوئی نہیں تھا سوائے ایسے کہ جب مجھے پتا چلا کہ میرے اندر ایک آرٹسٹ ہے. اچھا، وہ زیادہ چیلنجنگ سب سے بڑا چیلنجنگ تھا. جی، کیونکہ آپ فطرت کے تو نزدیک ہو جاتے ہیں لیکن معاشرے سے دور ہو جاتے ہیں، تو معاشرے کے ساتھ پھر چلنا واپس وہ آپ کے لیے زیادہ چیلنجنگ ہوتا ہے. اچھا، یہ بات آپ نے ویسے ایک پوائنٹ اٹھایا ہے کہ جب آپ فطرت سے قریب ہو جاتے ہیں تو آپ کہیں نہ کہیں سوشلی لوگوں سے دور ہو جاتے ہیں، معاشرے سے دور ہو جاتے ہیں. آپ کتنا دور ہوئیں، اور کیا آپ کے گھر والے یا آپ کے آس پاس دوست تھے وہ اس چیز کو کہتے تھے کہ بھئی جب سے آپ نے کام شروع کیا آپ تو ہم سے دور ہو گئی ہیں؟ بالکل. میرے امی ابو ناراض رہتے تھے مجھ سے کہ میں شہر سے گزر رہی ہوں. فرض کیا جیسے میں کوہاٹ سے آ رہی ہوں، میں اپنے اسلام آباد میرا شہر ہے، میں وہاں سے گزر رہی ہوں، میں لاہور جا رہی ہوں، تو میں امی ابو سے ملنے کے لیے نہیں رکی. وہ ناراض ہو رہے ہیں کہ میں نے تمہیں پائے اچھے لگتے ہیں، تمہیں دیسی کھانے اچھے بنا کے رکھے، تم رکی نہیں، تم چلی گئی. میں نے چوری بنا کے رکھی تھی وہی لے جاتی. مجھے بہت شوق ہے دیسی گھی کی چوری کھانے کا، تو میں اپنی امی کے ہاتھ کی دیسی گھی کی چوری بہت شوق سے کھاتی ہوں. تو پھر ڈانٹ رہی ہوتی ہے. تو یہ ہے ایک. اور دوسرا یہ رہا کہ امی کو اس بات کی ٹینشن رہتی تھی کہ میرے دوست نہیں، میں نہ سہیلیاں بناتی ہوں نہ کسی سے گفتگو کرتی ہوں.
تو یہ چیزیں میں سمجھتی ہوں کہ مجھے معاشرے سے دور لے کے جاتی ہے. تو میرا اپنا آپ میں شاید فطری طور پہ تھی، اسی لیے آپ مجسمہ سازی کی طرف گئی، اور ویسے ہی لوگوں سے ڈسٹینس تو آپ کا بچپن سے ہی تھا. بالکل ایسے ہی ہے. چلیں رفعت، بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں. ہمارے لیے آنر تھا کہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں. آپ کا بہت بہت شکریہ.